اس کے لیے آپ آدھا کپ دودھ لے لیجئے، اس میں 2 قطرے لیموں کے ڈالیں گے تو دودھ پھٹ جائے گا، اور پنیر کے اوپر جو پانی آئے گا وہ آپ نے 2 چمچ پانی کا لے لینا ہے. اس میں 2 چٹکی آپ نے نمک کی ملانی ہے، جو کھانوں میں استعمال کرتے ہیں ہم نمک وہ. اس میں 2 چمچ آپ نے گلیسرین ایڈ کرنی ہے، آپ کو پتا ہی ہوگا آسانی کے ساتھ مل جائے گی. 2 چمچ اس میں آپ نے لوشن ملانا ہے، کوئی سا بھی وائٹنگ لوشن جو آپ استعمال کرتے ہیں یا کوئی بھی آپ کو جو لوشن اچھا لگتا ہو، زیادہ کاسٹلی نہ بھی لیں کوئی ٹینشن نہیں ہے، 2 چمچ آپ لوشن کی ملا دیں. 2 چٹکی اس میں زعفران کی ملانی ہے، اگر آپ کے پاس ہے تو ملا لیں، زیادہ بیسٹ ریزلٹ آئے گا. اگر نہیں ہے تو نہ ملا، اس میں غصہ کرنے والی کوئی بات نہیں ہے کہ ہم نے آپ کو زعفران کیوں بتائی ہے. بتانا میں نے ضروری سمجھا کہ اور بھی بہتر جو ہے وہ نتائج سامنے آ سکتے ہیں، اس لیے کہ سم ٹائم ہمارے پاس گھر میں زعفران موجود ہوتی ہے، جیسا کہ خود میرے پاس بھی ہے لیکن میں اس کو یوز نہیں کرتی. ایسے اس طرح گھر میں پڑی ہوتی ہے، آپ 2 چٹکی اس میں ایڈ کر لیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے، زیادہ اچھا ریزلٹ آئے گا. اگر آپ نہیں لے سکتے تو ٹینشن مت لیں، زعفران نہ ایڈ کریں. 2 چٹکی اس میں آپ سندل کا پاؤڈر، سندل کی جو لکڑی ہوتی ہے، 2 چٹکی آپ نے پاؤڈر کی ڈالنی ہے. اس میں آپ کو کتنی سندل کی لکڑی لینی پڑے گی؟ بالکل تھوڑی سی. اس کو آپ پیس لیں، پاؤڈر بنا لیں، آپ کا اور جگہوں پر بھی کام آ جائے گا. تو 2 چٹکی اس میں آپ سندل کا پاؤڈر جو ہے وہ ایڈ کر لیں. یہ آپ کے تمام اجزاء ہو گئے. تمام چیزوں کو اچھی طرح سے مکس کریں، یکجان کریں، کریم بن جائے گی. اس کو سٹور کریں اور فریج میں رکھ دیں. گرمی ہے، باہر نہیں رکھ سکتے، اسمیل آنا شروع ہو جائے گی. تو ٹھیک ہو گیا، اگر آپ باہر رکھتے بھی ہیں تو اس کو ٹھنڈی جگہ پہ رکھیں. اب آپ نے ڈیلی کیا کرنا ہے جی، نائٹ میں اس کو اپلائی کرنا ہے، تھوڑی سی کریم لینی ہے. اب دیکھیں کہ میں آپ کو بتا رہی ہوں کہ جتنی یہ کریم بنے گی اس کو آپ 2 ہفتے استعمال کر سکتے ہیں. اسی حساب سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ آپ کو ڈیلی کتنی اس میں سے یوز کرنی ہے کریم. تھوڑی سی کریم لیں، جس طرح سے ہم باقی کریمز اپلائی کرتے ہیں، اسی طرح سے منہ دھو کے چہرے پر کریم لگائیں اور سو جائیں. ان کیس اگر آپ پوری نائٹ کے لیے اس کو نہیں لگا سکتے پوری رات، تو آپ نے کیا کرنا ہے، ڈے کے ٹائم میں استعمال کرنا چاہتی ہیں تو آپ اس کو 20 منٹ دیں. بس صرف 20 منٹ میں یہ اپنا اثر دکھا دے گی، آپ کا رنگ صاف ہو جائے گا. اور 2 ہفتے میں آپ کو بتا دوں کہ آپ کو بہت زبردست قسم کا ریزلٹ ملے گا، جو آپ کو کسی بھی نائٹ کریم سے نہیں مل سکتا. ٹھیک ہو گیا، اس کو آپ صرف 20 منٹ تو دے سکتے ہوں گے. 20 منٹ کے بعد آپ اپنا فیس واش کر سکتی ہیں. اگر آپ کو کوئی ٹینشن نہیں ہے تو آپ پوری نائٹ اس کو لگا رہنے دے، زیادہ اچھا ریزلٹ ملے گا. چلے جی، مجھے پورا یقین ہے کہ آپ لوگوں کو یہ گرمیوں کی نائٹ کریم بہت زیادہ پسند آئے گی، اور آپ لوگ اسے ضرور بنائیں گے بھی اور اپلائی بھی کریں گے. اور اچھی لگی ہوگی تو دوستوں کے ساتھ شیئر بھی لازمی کریں گے. اور مجھے اس کے ساتھ ساتھ آپ لوگ کی فیڈ بیک کا انتظار رہے گا کہ جیسے ویڈیو اپلوڈ ہوتی ہے میرے ریگولر فرینڈ جو ہے فوری طور پہ مجھے کمنٹس کریں گے، جس کا مجھے انتظار بھی رہتا ہے. اور کچھ اگر ویڈیو میں میں نے بتانا میں بھول گئی ہوں تو آپ لوگ کمنٹس کے ذریعے مجھ سے سوال کر سکتے ہیں، میں آپ لوگ کو اس کا جواب دے دوں گی. تو اس کے بعد جو دوست نئے ہیں، پہلی ویڈیو سن رہے ہیں یا پہلی دفعہ چینل پہ ہیں، ان کو خوش آمدید، اور وہ پلیز چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ سبسکرائب کرتے ہی آپ کو نئے ویڈیو کا میسج پہنچ جائے. اور آپ کو میسج ملنے کے لیے کیا کرنا پڑے گا کہ ویڈیو کے نیچے ریڈ کلر کا جو بٹن ہے اس کے اوپر سبسکرائب لکھا ہوا ہے، پہلے آپ اس پہ کلک کریں گے. پھر ساتھ ایک اور بٹن بن جائے گا جس پہ بیل بنی ہوئی ہے، پھر آپ نے اس پہ کلک کرنا ہے. اس سے آپ کو نئی ویڈیو کا فوری میسج مل جائے گا اور آپ نئی ویڈیو فوری طور پہ دیکھ سکتے ہیں. چلیے آپ مجھے اجازت دیجیے. اچھا میں بھول گئی، اب میں اس کے ساتھ ہی آپ لوگوں کو آج کا لیسن بتاتی چلوں جو میرے ذہن سے نکل گیا تھا. اس میں آپ لوگ کو یہ کہیں گے کہ نصیب سے زیادہ قیمتی دعا ہوتی ہے، یعنی نصیب سے زیادہ قیمتی چیز جو ہوتی ہے وہ دعا ہے. وہ اس طرح سے کہ جب زندگی میں سب کچھ بدل جائے تو انسان کے پاس صرف دعا بچتی ہے جو نصیب بدل دیتی ہے. اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا. اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے؟ تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے. اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ کرنے سے آپ کو یہ فائدہ ہوگا کہ جب بھی میرے چینل سے کوئی ویڈیو اپلوڈ ہوگی تو اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے گا، اور آپ وہ ویڈیو دیکھ کر اپنی بیوٹی کو انہینس کر سکتے ہیں مزید اپنی خوبصورتی.